बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से कागजात नामजदगी जो दस्तखत करवाने के लिए वकील गए थे, 7 घंटों के बाद बहरहाल उनको बिल आखिर बाहर आने की इजाज़त दी गई। चूँकि पहले उनको बाहर आने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी और वो वकील का कहना है कि किस तरीके से मुझे अंदर बिठाया गया। जो उन्होंने अहवाल शेयर किया है और इमरान खान ने 3 NA की सीटों के लिए कागजात नामजदगी पर दस्तखत किए हैं, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली अमीन गंडापुर के हवाले से फ़ैसला जारी किया है अदालत ने, और अदालत ने उनको गिरफ़्तार ना करने का हुक्म दिया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे आज परवेज़ इलाही ने किस तरीके से चकमा दिया है जज अबुल असनाद जुल्करनैन से, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर ने अबुल असनाद जुल्करनैन से ऐसा रिलीफ लिया है, बड़ी उस्तादी लगा के रिलीफ लिया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ तेज़ की जा रही हैं। सियालकोट में RO के दफ्तर के बाहर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट हैं, जो उम्मीदवार हैं, वो पहुँचे अपने कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए। उनके साथ वकला भी मौजूद थे और वहाँ उनके कागजात नामजदगी जमा करना तो दूर की बात है, उनके कागजात नामजदगी पकड़ के फाड़ दिए गए और उनको कागजात नामजदगी जमा करवाने की इजाज़त ना दी गई। PTI रहनुमा हैदर अली गिल कागजात नामजदगी जमा करवाने पहुँचे थे जब उन्हें पुलिस ने हिरासत में ले लिया। वकला ने पुलिस वैन का रास्ता रोक लिया, एहतजाज के दौरान शीशे तोड़ दिए। PTI उम्मीदवार हैदर गिल ने कहा कि कागजात नामजदगी जमा कराने और RO ऑफिस पहुँचा था, हमें प्लानिंग के ज़रिए गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है। हैदर गिल ने कहा कि मेरे खिलाफ कोई FIR नहीं है, लेकिन फिर भी ना सिर्फ ये मुझे गिरफ्तार करना चाहते हैं बल्कि इन्होंने मेरे कागजात नामजदगी भी फाड़ दिए हैं और ये किसी सूरत मुझे मेरी जो हक है कागजात नामजदगी जमा करवाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। खानेवाल से इसी तरह की खबरें हैं। साबिक एक रिटायर्ड कर्नल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार, उनके साथ यही हुआ है। अटक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो रिटायर्ड मेजर हैं, मेजर सादिक, उनके जो तजवीज़ कुनिंदा हैं और उनके जिन्होंने उनके कागजात नामजदगी जमा करवाए, उन तमाम को गिरफ़्तार कर लिया गया। उनके घर पर छापा मार कार्रवाई की गई है और जो हमाद अज़हर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि उनके घर पर सिर्फ उनकी एक वालदा मौजूद थी, उनके घर पर छापा मार कार्रवाई की गई और वहाँ से उनको गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई। तो ये जो सारे मामलात हैं वो बता रहे हैं कि चीज़ें किस तरफ जा रही हैं और ये किस तरीके से चीज़ों को डील करना चाहते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि इंतखाबात इस तरह से नहीं हो सकते। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी थी कि जब उन्होंने फ़ैसला दिया, जब उन्होंने रात के अंधेरे में ROs DROs वही मुकर्रर किए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ पिछले 1.5 साल से कार्रवाइयों में मुलव्वस थे, तो फिर आप उनको प्रोटेक्शन भी देते, फिर आप उनको इस सारे जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किया जा रहा है उससे निजात भी दिलवाते। जब आप ऐसा कुछ नहीं कर रहे तो इसका मतलब यही लिया जाएगा कि इलेक्शन कमीशन हो या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो या हमारी निगरान हुकूमतें हों, वो इंतखाबात तो चाहते हैं लेकिन साफ शफाफ इंतखाबात शायद उनके एजेंडे में नहीं है और इसी तरीके से जो चीज़ों को डील किया जा रहा है और चीज़ें बेहतर होने की बजाय ख़राब हो रही हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली अमीन गंडापुर ने दरख्वास्त दायर की थी और ये पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त थी जिसमें मुकदमात की तफसीलात मांगी गई थी। पेशावर हाई कोर्ट वो हाई कोर्ट है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को ना सिर्फ बल्कि अपने सूबे के लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक़ की रखवाली करने में पेश है और उन्होंने हक अदा किया है और वो वाकई रखवाली कर रहे हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने अली अमीन गंडापुर के हवाले से तमाम इदारों से रिपोर्ट तलब कर ली है कि उनके खिलाफ़ कितने मुकदमात हैं, साथ ही उनके ख़िलाफ़ कोई भी जो एडवर्स कार्रवाई है वो करने से रोका है। एडवर्स कार्रवाई से क्या मुराद है? तादीबी कार्रवाई, कि उनको गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा। तफसीलात तलब की गई हैं और उनको किसी भी मुकदमे में गिरफ़्तार करने से रोक दिया है और अदालत की जानिब से अली अमीन गंडापुर को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खैबर पख्तूनख्वा के सदर हैं उनको ये रिलीफ दिया गया है। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद ने कहा है कि मैं पिंडी के 2 हलकों से कलम दवात के निशान पर इलेक्शन लड़ूंगा और तहरीक इंसाफ मेरी हमायत करेगी।
ان کی جانب سے جوڈیشل کمپلیکس میں پرویز الہی کے ساتھ ملاقات ہوئی، پی ٹی آئی کے صدر ہیں پرویز الہی، ان کے ساتھ ملاقات ہوئی اور اس ملاقات میں کہا گیا کہ جی دونوں حلقوں میں پی ٹی آئی نے مجھے حمایت اور سپورٹ پر میں پرویز الہی اور پی ٹی آئی کا شکر گزار ہوں، پی ٹی آئی میرے مقابلے میں امیدوار نہیں لائے گی۔ انہوں نے کہا کہ میں پی ٹی آئی کے لیے چلہ کاٹ آیا مگر نسلی اور اصلی ہوں، اس کے لیے کبھی کسی کے خلاف بیان دیا اور نہ ہی پریس کانفرنس کی، اور انہوں نے کہا میں کبھی غداری نہیں کروں گا۔ انہوں نے کہا فتح اور شکست اللہ کی طرف سے ہے، قلم اور دوات کے نشان سے این 56 اور 57 سے الیکشن لڑ رہا ہوں۔ سپریم کورٹ نے بہادری اور جرأت کا مظاہرہ کرتے ہوئے 8 فروری کو الیکشن کروانے کی تاریخ دی، اب اور کوئی گنجائش نہیں رہی۔ شیخ رشید نے کہا کہ میڈیا پر 3 حلقوں سے لڑنے کی خبر بے بنیاد ہے، میں بھاری اکثریت سے الیکشن جیتوں گا اور اللہ نہ کرے کہ پاکستان تحریک انصاف کا سامنا ہو۔ پی ٹی آئی کے لیے میں نے چلہ کاٹا ہے، بانی پی ٹی آئی کے لیے چلہ کاٹا، قربانیاں دیں، میں نے اس کے خلاف کوئی بیان نہیں دیا، میں اصلی اور نسلی ہوں اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ڈٹا ہوا ہوں۔ جبکہ شیر افضل مروت یہ کہہ چکے ہیں کہ بھلے وہ شیخ رشید ہو، ہم کسی کی بھی سپورٹ یا حمایت نہیں کریں گے، لیکن میرے خیال میں چونکہ جو کچھ شیخ رشید کے ساتھ ہوا اور وہ آج تک عمران خان کے خلاف نہیں بولے تو ان کا حق بنتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ان کو سپورٹ کرے۔ پرویز الہی کو کہیں نہ کہیں کوئی ایسی اجازت ملی ہوئی تھی کہ پرویز الہی نے نہ صرف یہ سٹیٹمنٹ دی بلکہ پرویز الہی کی جانب سے ان کو امید دلائی گئی کہ میں عمران خان سے بات کروں گا اور آپ کے مقابلے میں ہم کینڈیڈیٹ کھڑا نہیں کریں گے۔ دوسری جانب جب پاکستان کی سپریم کورٹ نواز شریف کے خلاف جو تاحیات نااہلی ہے وہ ختم کرنے جا رہی ہے اور ایسا فیصلہ دینے جا رہی ہے کہ تاحیات نااہلی ہو ہی نہ سکے، ایسے میں سابق وزیر اعلیٰ اور پاکستان تحریک انصاف گلگت بلتستان کے صدر خالد خورشید احمد کو تاحیات نااہل قرار دے دیا گیا ہے، جس کے بعد سابق وزیر اعلیٰ انتخابی سیاست اور پارٹی صدارت سے بھی نااہل ہو چکے ہیں۔ آئی ایس ایف کے سابق صدر رحمان داریلو نے سابق وزیر اعلیٰ اور صوبائی صدر تحریک انصاف خالد خورشید کے خلاف چیف الیکشن کمشنر جی بی کے پاس درخواست دے کر موقف اختیار کیا تھا کہ خالد خورشید کو عدالت نے صادق اور امین ثابت نہ ہونے سمیت حقائق چھپانے کی بنیاد پر نااہل قرار دیا ہے، لہٰذا انہیں آئندہ عامی انتخابی سیاست سے اور پارٹی کی سیاست سے بھی نااہل قرار دیا جائے۔ چیف الیکشن کمشنر نے مذکورہ درخواست پر تقریباً 8 سماعتوں کے بعد فیصلہ جاری کیا۔ یہ چیف الیکشن کمشنر گلگت بلتستان ہے۔ تحریک انصاف کے صوبائی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کو چیف کورٹ بلتستان نے حقائق چھپانے کی بنیاد پر 4 جولائی کو نااہل قرار دیا تھا، اور پھر اس کے بعد جو پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر اعلیٰ بن گئے تھے تو ساتھ پھر الیکشن کمیشن کو یہ درخواست دی گئی تھی کہ آپ ان کو نااہل قرار دیں۔ اب پاکستان میں تو نہ صرف سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے جس میں الیکشن کمیشن نے فیصل وابڈا کو تاحیات نااہل قرار دیا تھا، اس پر سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصل وابڈا کی جو تاحیات نااہلی اس کو ختم کر کے 5 سال کیا، عمر عطا بندیال کی جو ججمنٹ تھی۔ اس سے پہلے جو نواز شریف کو تاحیات نااہل کیا گیا تو اب پاکستان میں سیکشن 232 میں امینڈ کر کے جو 62(1) ہے اس میں امینڈمنٹ کر دی گئی، تو اب تاحیات نااہلی نہیں ہو سکتی۔ لیکن گلگت بلتستان میں یہ جو تاحیات نااہلی ہے میرے خیال میں سپریم کورٹ کی عمر عطا بندیال کی ججمنٹ اور اب جو قاضی فیض عیسیٰ کرنے جا رہے ہیں، اور پاکستان میں جو 232 امینڈ ہوا ہے اس کے بعد جو تاحیات نااہلی ہے وہ ختم ہو جائے گی اور وہ جو صرف سیٹ کی حد تک نااہلی ہے وہی برقرار رہے گی۔ میرے خیال میں یہ جو تاحیات نااہلی کا فیصلہ یہ برقرار نہیں رہ سکے گا۔ آج پرویز الہی کو عدالت میں پیش کیا گیا، یہ جلاؤ گھراؤ کا مقدمہ تھا۔ 18 مارچ کا جوڈیشل کمپلیکس جو حملہ کیس عمران خان کو اس میں ملزم رکھا گیا تھا، اور یہ وہ مقدمہ تھا جب عمران خان توشہ خانہ میں پیش ہونے کے لیے آئے تھے جوڈیشل کمپلیکس۔ اس میں انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش ہوئے جج ابو الاسناد ذوالقرنین تھے۔ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی پیش ہوئے، ان کے وکلا سردار عبدالرازق اور دیگر عدالت میں پیش ہوئے۔ جج ابو الاسناد ذوالقرنین نے ریمارک کی کہ چودھری صاحب کیسے ہیں، تاخیر سے آنے پر معذرت۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ گر گیا تھا، 2 ٹیسٹ کرانے ہیں، ایک ٹیسٹ الشفا ٹرسٹ میں ہی ہوتا ہے، استدعا ہے دونوں ٹیسٹوں کی اجازت دی جائے۔ جج ابو الاسناد ذوالقرنین نے ریمارک کی درخواست دے دیں، دیکھ لوں گا، بے شک اڈیالہ میں ہی دے دیں، کل جیل آؤں گا وہیں درخواست دے دیں۔ پرویز الہی نے کہا کہ خان صاحب آپ کی بہت تعریف کرتے ہیں۔ آج پاکستان تحریک انصاف کے وکلا کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو سائفر کیس ہے اس میں جو آج سماعت نہیں ہو سکی تھی اور سماعت کل کے لیے ملتوی کی گئی۔ اب پرویز الہی نے چونکہ 2 ٹیسٹوں کی اجازت لینی تھی اور لمبی تاریخ لینی تھی، جج ابو الاسناد ذوالقرنین کو کہہ رہے ہیں پرویز الہی کہ عمران خان صاحب آپ کی بڑی تعریف کرتے ہیں۔ اچھا، اب یہ وہ جج صاحب ہیں جو سائفر مقدمے میں سماعت کر رہے ہیں، تو اس کے بارے میں پرویز الہی کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب آپ کی بہت تعریف کرتے ہیں
جس پر جج ابو الاسنا ذوالقرنین نے ریمارکس دی کہ میری کوشش ہے میرٹ پر کام کروں، کسی کی حق تلفی میں نہیں کرتا۔ پرویز الہی نے کہا جی لمبی تاریخ دے دیں۔ جج نے ریمارکس دی کہ کتنی لمبی تاریخ دوں، چلا تو نہیں کاٹنا۔ جج نے ہدایت دیتے ہوئے ریمارکس دی کہ پرویز الہی کو اور وکلا کو اور دیگر سے ملاقات کی اجازت ہے، ساتھ دوسرے کمرے میں بیٹھ جائیں۔ چونکہ عمران خان کا کہہ دیا کہ جی عمران خان آپ سے بہت خوش ہیں، تو عدالت نے 15 فروری تک پرویز الہی کے کیس کو ملتوی کیا، چونکہ انہوں نے عمران خان کا بتا کے تعریف کر کے جج صاحب کو خوش کیا۔ تو جج صاحب نے ایک تو یہ کہا کہ آپ کے جو دونوں ٹیسٹوں کی درخواست آپ کل اڈیالہ میں آؤں گا تو وہاں دے دیجئے گا، دوسرا انہوں نے کہا کہ جی ان کی جو تاریخ مانگتے ہیں ان کو دے دیں، 15 فروری کی تاریخ دے دیں، 15 فروری کی۔ اور پھر ساتھ انہوں نے کہا کہ ان کو دوسرے کمرے میں بٹھا دیں، یہ اپنے وکیلوں سے بات چیت بھی کر لیں۔ تو وہ پرویز الہی کی جو بات تھی کہ جی عمران خان آپ کی بہت تعریف کرتے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ چودھری پھر ان چیزوں کے سیاست کے تو ماہر ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔